بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج میں کھانسی کے بارے میں ایک ٹوٹکا بتاتی ہوں جو کہ بہت اچھا ہے اور آسان بھی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس سے رام آئے گا۔ آزمایا ہوا ٹوٹکا ہے۔ یہ ہے کہ اس طرح کرنا ہے، تھوڑی سی چینی لے کر اسے ہاتھ پہ ڈال لینا ہے، ایک چھوٹی الائچی لے کے چھیل کر اس کے دانے نکال کر وہ بھی اسی چینی پہ رکھ کر منہ میں ڈال لینی ہے، تو اسے آہستہ آہستہ چوستے رہنا 4-5 منٹ تک۔ تو کھانسی جتنی مرضی آ رہی ہو، جس طرح کہ خشک کھانسی ہوتی ہے وہ بہت تکلیف دہ ہوتی ہے، تو وہ چوسنے سے اسے بہت بہتر طبیعت بھی ہو جائے گی، کھانسی کو آرام آ جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ ضرور ٹوٹکا آزمائیں، جس کو بھی یہ مسئلہ ہو، کھانسی خشک کھانسی آتی ہو تو پہلے بسم اللہ پڑھ کر درود شریف پڑھ کر یہ عمل کریں، انشاءاللہ تعالیٰ ضرور آرام آئے گا۔ اور یہ ٹوٹکا کر کر مجھے ضرور کومنٹ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو آرام آئے گا۔ السلام علیکم۔